बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादती। आमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। एमटीएल टीवी के साथ मैं हूं एमटीएल। आज हम कुछ खबरों पर जिन पर बात करेंगे, दुनिया भर में बहुत अहम अहम खबरें हैं। जैसे लबनान में हिज़्बुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह की शहादत है साथियों समेत, और बहुत से और मसाइल हैं। पाकिस्तान ने आईएमएफ से मुआहदा कर लिया है, और सबसे अहम है इस आज एहतजाजी मुजाहरा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कॉल किया था। तो इस व्लॉग में हम एहतजाजी मुजाहरे के हवाले से बात करेंगे। लेकिन ये सुनने से पहले, तफसील में जाने से पहले, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पर बटन दबाइए ताकि हमारी वीडियोस की बर वक्त इत्तला आप तक पहुंचती रहे। आज इमरान खान ने एक जलसे की बजाय एहतजाजी मुजाहरे की बात कर दी थी, क्योंकि अब इमरान खान ने राउंड द विकेट की बजाय ओवर द विकेट आकर खेलना शुरू कर दिया। इमरान खान हमेशा ये कहा करते थे कि मैं कभी भी आखिरी बॉल तक हार नहीं मानता, शिकस्त कबूल नहीं करता। अगर हारना लिखा है नसीब में तो हार जाऊंगा। लेकिन उस वक्त ये बात हमारी समझ में नहीं आती। अब 8 फरवरी के बाद, इलेक्शंस के बाद, जिस तरह इमरान खान खेल रहे हैं मुश्किल तरीन हालात के बावजूद, उससे अंदाजा हो रहा है कि इमरान खान आखिरी वक्त तक हार मानने वालों में से नहीं। आज इमरान खान ने एहतजाजी मुजाहरे की बात की थी लियाकत बाग पर, पिंडी में। अब वो पिंडी का जो एहतजाजी मुजाहरा था, इमरान खान क्या करते वो मुजाहरा? आज पब्लिक, आवाम और पुलिस के दरमियान दिन भर जो पीटीआई के कारकुनान थे, आम लोग थे, दिन भर आंख मचोली जारी रही। और इस दफा लोग वहां पहुंचने के लिए उन्होंने जो प्लान किया था वो उसमें कामयाब हो गया। हालांकि अगर मरी रोड बंद कर दिया गया, फैजाबाद पर कंटेनर्स लगा दिए गए, लियाकत बाग जाने के लिए रास्ता बंद कर दिया गया, शहर में जगह जगह, और लियाकत बाग को तो चारों तरफ से सील कर दिया गया। मतलब कि ना लोग आ सकेंगे और ना ही ये मुजाहरा होगा, और हम कहेंगे ये नाकाम हो। लेकिन शाबाश है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और पिंडी के अवाम को, जिन्होंने इस मुजाहरे के लिए पहले से पेशबंदी कर रखी थी। और कल से ही लोग, दूर दराज से तो लोग, कुछ लोग आ गए थे और आके वो नजदीकी इलाकों में पहुंच गए, रात वहां गुजारी उन्होंने। और आज दिन भर शेलिंग भी होती रही, आंख मचोली भी होती रही, और इस तरह लोग लियाकत बाग के दरवाजे तक पहुंच गए। लोगों को जितना तकलीफ पहुंचनी थी, जितनी, वो उससे ज्यादा पहुंच गई। हमारी एक पार्टी है अवाम पाकिस्तान पार्टी, तो उसके सरबराह हैं खाकान अब्बासी साहब। खाकान अब्बासी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और शदीद मजम्मत की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की इस स्ट्रेटजी की, इस लाहे अमल की, कि ये क्या हुकूमत को, किसी भी पार्टी को, अवाम को ये हक भी नहीं है कि वो अपना मुजाहरा कर सकें, जुलूस कर सकें, निकाल सकें। अब इन्होंने तो महंगाई मार्च किया था, कराची से गए थे बिलावल भुट्टो, फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग, जेयूआई, सबने लंबे लंबे जुलूस निकाले। उन्हें ना कहीं रोका गया, ना कहीं शेलिंग हुई, और वो बड़े मजे से आए। और बिलावल भुट्टो साहब तो इतने बड़े मजे से आए कि पिंडी में उन्होंने अपने खिताब में कह दिया कि ये जम्मे गफीर देखकर हुकूमत की कांपें टांग रही हैं। तो वो आज भी उनकी कांपें जो हैं वो टंगी हुई हैं। बिलावल भुट्टो एक तबाही के रास्ते पर जब चले थे, तो इस वक्त वो उस पर पहुंच गए हैं अपनी कामयाबी पर। लेकिन बहरहाल ये जो आज आंख मचोली हुई, उसमें अगर हम देखें कि पीटीआई और पुलिस, इन दोनों का मोराल जो था ना, अगर मवाजना किया जाए, जो पीटीआई के कारकुनान थे या अवाम थे पिंडी के, वो चार्ज थे। और हुकूमत ये चाह रही है
کہ گھروں میں، ظاہر ہے گلیوں میں جس جگہ انہیں مظاہرہ کرنے سے روکا گیا، جس جگہ انہیں ہڈل میں لے، جس جگہ ان کے سامنے کنٹینر آیا، انہوں نے وہیں مظاہرہ شروع کر دیا، پولیس نے وہیں شیلنگ شروع کر دی۔ اب پولیس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، یہ نہیں دیکھا کہ یہ رہائشی علاقہ ہے، یہاں لوگ بھی رہتے ہیں، لیکن نہیں، انہوں نے تو اپنا کام کرنا تھا۔ اس سے جو پاکستان مسلم لیگ کی حکومت اور عوام کے درمیان محبت ہے وہ مزید بڑھے گی۔ مری روڈ پر میدان جنگ بنا رہا، مری روڈ، ظاہر ہے کہ ہر شخص جو تھا وہ لیاقت باغ جانے کے لیے وہاں پہنچ گیا، لیکن پولیس جو تھی انہیں روکنے میں ناکام رہی، لوگوں کے جذبے کو۔ دوسری طرف گنڈاپور، علی امین گنڈاپور اپنا ایک بہت بڑا جلوس لے کر آئے، پنجاب کی حدود میں داخل ہو گئے، بلکہ پنڈی کی حدود تک بھی وہ پہنچ گئے تھے۔ اس کے بعد یہ کال آف کر دیا گیا احتجاج اور وہ واپس چلے گئے، لیکن راستے میں انہیں 20 جگہوں پر کنٹینرز کی تعداد ملی، بہت بڑی تعداد ملی، لیکن وہ اس کے ساتھ اپنا ساز و سامان ساتھ لے کر آتے ہیں۔ لیکن اگر دیکھا جائے دن میں جو عظما ہیں، خان ہیں، کیا ہیں، وہ انہوں نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ ہم کسی دہشت گردی اور ہم مسلح جتھے کا کو احتجاج کا حق نہیں دے سکتے، لیکن بہرحال ہوگا کوئی مسلح جتھا، لیکن ابھی تک تو انہوں نے پولیس پر کوئی ری ایکشن نہیں کیا۔ لیکن لگتا یہی ہے کہ ہماری حکومت چاہتی ہے کہ اسی طرح ہو کہ ایک مرتبہ کوئی لاش گرے، اگر کوئی لاش گر گئی خدا نخواستہ تو شاید نہیں بلکہ یقیناً اس سے پاکستان تحریک انصاف کو کچھ بھی لوز نہیں کرنا پڑے گا۔ اگر کہیں بھی نقصان ہوگا، کوئی لوز کرے گا تو وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت، خواہ وہ وفاقی حکومت ہو یا صوبائی حکومت ہو جو فارم 47 کی حکومت۔ لیکن ایک خبر یہ بھی ہے کہ گزشتہ رات جو پارلیمنٹ لاجز ہیں جہاں ہمارے گرفتار ایم این ایز کو اسپیکر صاحب نے رکھا تھا چند دنوں کے لیے جب تک ان کی ضمانت نہیں ہوئی، تو وہیں وہ مقید رہے، وہ ان کے لیے سب جیل قرار دے دی گئی تھی ایک لحاظ سے۔ گزشتہ رات کچھ نقاب پوش لوگ داخل ہوئے اور وہ داخل ہوئے خواجہ شیراز جو پی ٹی آئی کے ایم این اے ہیں، ان کو انہوں نے اغوا کرنے کی کوشش کی، ان پر تشدد کیا، انہیں مارا پیٹا۔ جب وہ آئے تھے اغوا کرنے کے لیے تو فوراً ہی خواجہ شیراز نے پی ٹی آئی کے لوگوں کو فون کیا، انہوں نے سیکیورٹی انچارج کو فون کیا، ظاہر ایم این ایز وغیرہ جو اسلام آباد شہر میں رہتے ہیں، اپنے اپنے گھروں میں رہتے ہیں، تو جو سیکیورٹی انچارج ہیں پارلیمنٹ لاجز کے، انہوں نے اپنے ایک سب آرڈینیٹ کو بھیجا، وہاں جب بھیجا تو بھگا دیا گیا اس کو کہ تمہاری کیا اوقات ہے۔ پھر سیکیورٹی کے انچارج خود غالباً گئے، پھر کوئی گفت و شنید ہوئی، کوئی بہت اوپر کے افسر، بہت ہائر لیول کے افسر سے فون پہ بات کرائی گئی، لیکن اسی دوران میں پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے 7 8 9 لوگ پہنچ گئے وہاں۔ ظاہر اطلاع ملی تو سب لوگ دوڑ کر وہاں پہنچے اور انہوں نے خواجہ شیراز کو ان کی جان بخشی کرائی اور شاید اپنے ساتھ لے گئے۔ لیکن یہ سب کچھ ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو آئینی ترمیم ہے اس کے لیے جو ووٹ کم پڑ رہے ہیں، اگر مولانا فضل الرحمان ان کے ساتھ مل جاتے ہیں، لگتا نہیں ہے کہ مولانا فضل الرحمان ملیں گے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کی سیاسی بصیرت کا اصل امتحان یہی آئینی ترمیم ہے، جس کے پہلے مرحلے میں وہ بہت کامیاب ہوئے ہیں، دوسرے مرحلے میں وہ کیا ہوتا ہے، وہ کس طرح اسے اپنے لیے فائدہ مند، سود مند قرار دے سکتے ہیں، تو وہ تو اب وقت بتائے گا کہ وہ کتنے کامیاب ہوتے ہیں، کہ کیا وہ اس ترمیم کی حمایت کر کے اپنی سیاست کو ہمیشہ کے لیے کے پی کے میں دفن کر دینا چاہتے ہیں، یا اسے آئندہ زندگی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے زندہ رکھتے ہیں۔ یہ تو وقت بتائے گا، لیکن بہرحال اس وقت حکومت اور پاکستان تحریک انصاف آمنے سامنے آ چکے ہیں، اور یہ مقابلہ کس حد تک جاتا ہے، کس حد تک خطرناک بنتا ہے، اس کا انحصار پاکستان کی حکومت پر ہے اور ان اداروں پر ہے جو ہمارے یہاں طاقتور حلقے ہیں، جنہوں نے اس ملک میں اقتدار کے پیچھے اقتدار کی حاصل کیا ہوا ہے۔ وقت بتائے گا کہ کون کامیاب ہوتا ہے، کون ہارتا ہے، اور کون اپنے ملک
پاکستان کی عوام یا وہ طاقتور ادارے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.